Assalamu alaikum, hello and welcome back once again to our special transmission for ICC T20 World Cup 2024. जैसे कि आप जानते हैं कि वर्ल्ड कप का आगाज़ हो गया है और पहले मैच में मेज़बान यूएसए ने कनाडा को शिकस्त दी और कामयाबी अपने नाम की। ये तो इस मैच पे तो हम पिछली ट्रांसमिशन में जो 1 बजे वाली ट्रांसमिशन थी उसमें हमने डिटेल में बात की थी। आज का दूसरा मैच जो है वो है वेस्ट इंडीज़ अगेन होस्ट नेशन विद पापुआ न्यू गिनी और ये मैच खेला जाएगा प्रोविडेंस गयाना में पाकिस्तानी वक्त के हिसाब से शाम 7:30 बजे। इस पर भी बात होगी और ऑब्वियसली हमारे जो पाकिस्तान के नाजरीन हैं जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि वो थोड़ा सा परेशान है इस वर्ल्ड कप में। अब तक पाकिस्तान की क्या सिचुएशन बनेगी, पाकिस्तान का सफ़र कहाँ तक जाएगा, क्या हम सलाहियत रखते हैं कि सेमीफाइनल और फाइनल तक पहुंच सकें और ये टाइटल उठा सकें, इस पर भी हम बात करेंगे। मेरे साथ मेरा पैनल मौजूद है, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम। बासित भाई, इस बार सबसे पहले आपसे शुरू करता हूं। लेट्स स्टार्ट विद पाकिस्तान टीम की आपके हिसाब से इस वक्त क्या पोजीशन है इस वर्ल्ड कप में जाते हुए, एंटर होते हुए? वैसे तो 7वीं पोजीशन नहीं, छठी हो गई थी। अच्छा नजीब, देखो सबको पता है, बोलने की जरूरत नहीं है, बड़ा इवेंट है जी, सब इसी के इंतजार में रहते हैं और माशाल्लाह हमारा मैच भी एक इंडिया से जिसको दुनिया को इंतजार होता है उस मैच का। बिल्कुल। हमारे जो जितने भी बॉक्सेस है ना वो टिक नहीं हो रहे। देखो हर काम ही तो ज़्यादा अच्छा है, सेंचुरी मेकर है पीएसएल का सबसे ज़्यादा। हर मैच में 11 प्लेयर परफॉर्म नहीं करते T20 में। बिल्कुल सही है। 50 ओवर में 4, 5, 6 अगर आपके जिसमें 3 बैटर हैं 3 बॉलर्स हैं, अगर वो परफॉर्म करते हैं तो आपके सारे बॉक्सेस टिक होते हैं। और 5वां बॉक्स 4 बॉक्स में अमूमन बनाता हूँ जब कोचिंग करता था। बेसिकली 5 पिलर है ना, आपका टॉप ऑर्डर, आपका मिडिल ऑर्डर, आपकी फास्ट बॉलिंग, स्पिन बॉलिंग एंड फील्डिंग। आप पिलर बोलते हैं, मैं बॉक्सेस बनाता था। अगर अभी आपने पिछला मैच इंग्लैंड वाला देखा, टॉप ऑर्डर ने 59 का स्टैंड दे दिया, दूसरा पिलर फेल हो गया। फिर आप तीसरे पिलर पर आए फास्ट बॉलिंग पे, वो फेल हुई। चौथा हमारा पिलर स्पिन डिपार्टमेंट, वो फेल हो गया। 5वां पिलर फील्डिंग हुआ एक्सपोज हो। बिल्कुल ऐसे। तो ये दूसरी टीमें ये पिलर अपने टिक कर रही हैं। अनफॉर्चुनेटली इस टाइम पे पाकिस्तान का वो कॉम्बिनेशन बना हुआ नहीं है, वो टिक नहीं हो रहा है। अब एक बॉलर तो पिटता ही है ना, हर जगह हर मैच में कोई ना कोई बॉलर पिटता है। अब वो चीज़ है कि हमने अपने बॉक्सेस टिक करने और इसमें मोटिवेशन चाहिए। जो हमारा कोचिंग स्टाफ है उनका रोल बहुत ज़्यादा है अभी और होना भी चाहिए। उसके बाद वो किस तरह का मोटिवेट करते हैं और किस तरह की परफॉर्मेंस होती है। फिर हमारे ये बॉक्सेस अगर 5 में से 3 भी टिक होते ना तो हम आराम से दूसरे राउंड में पहुंचेंगे। बिल्कुल सही है। बासित भाई की जो पूरी एनालिसिस थी, कामरान इसको कैसा देखते हैं, आपकी क्या फीलिंग है पाकिस्तान गोइंग इनटू द वर्ल्ड कप? जो पाकिस्तान का पहला मैच होस्ट नेशन अमेरिका से ही है, कहाँ खड़ी है इस वक्त? देखिए, जैसी तैयारी होनी चाहिए थी इससे बेहतर हो सकती थी पाकिस्तान टीम की। आप लास्ट सीरीज़ को ना डिस्कस करें, वो तो आनी थी चाहे कोई भी टीम होती। उससे पहले भी हम लोगों ने ठीक ठाक ब्लंडर मारे हैं, एक टीम सेटल होने नहीं दी है। आप हमेशा अपने जो मेन प्लेयर्स हैं उनको बड़ी सीरीज़ खिलाएं और आपकी टीम ऑटोमेटिकली बनेगी, आपकी बेंच स्ट्रेंथ भी बनेगी। आज प्रॉब्लम जो आ रही है, आपका ओपनर सेटल नहीं है। अच्छे भले ओपनर्स से आपने चेंज किए, उनका कॉन्फिडेंस भी ख़राब किया, टीम का कॉम्बिनेशन भी ख़राब किया। मिड ऑर्डर आपके सामने है, कैसी फॉर्म में है, सेटल नहीं है, कंफ्यूज हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें इस वर्ल्ड कप में नज़र आ रही। फर्स्ट टाइम जितने वर्ल्ड कप हुए हैं, इससे पहले ये नहीं होता था कि ओपन किसने करनी है, मिड ऑर्डर किसने खेलना है। ये सारी चीज़ें चल रही हैं फॉर्म को देखते हुए। तो मेरे ख्याल से अब चीज़ें कंट्रोल में हैं, वर्ल्ड कप है और अब कोई बाहर से तो आना नहीं है। तो अब इन्हीं में बेस्ट करना उन्होंने कि क्या हम लोगों ने बनाना। I'll come back to the team जो अभी जो खेल रही है और किस में क्या कमियां हैं और क्या हो सकता था। बट शायद साहब आपकी तरफ मैं आऊँगा, जो कामरान ने बात की कि आपने एक स्टेबल ओपनिंग पेयर को चेंज किया, आपने उसमें छेड़छाड़ की जिसकी वजह से हम अब अनस्टेबल हो गए। लेकिन पॉइंट ये है कि वो भी जो बात थी कि वो मॉडर्न डे को सूट नहीं करता, तो वो कोई अचानक से सूट तो नहीं करने लगा। अगर साइम अयूब नहीं चले तो ये तो साइम अयूब की गलती है कि वो उनको चांस मिला, वो नहीं चले। आपने ट्राई करके देख लिया कि अगर हम रिजवान और बाबर को सेपरेट करते हैं
تو حالانکہ ان کے 3000 رنز ہیں جو کسی بھی پلیئر کی نہیں ہیں, ان کی 10 پارٹنرشپ ہے, آلدو ساری کی ساری اوپننگ میں نہیں ہے, لیکن ان کی زبردست پارٹنرشپ ہے, کیمسٹری بنی ہوئی ہے. لیکن آپ نے ٹرائی کر کے دیکھا, افسوس کہ وہ چل نہیں سکا, اور اب آپ واپس اسی کی طرف لگ رہا ہے کہ ہم پہلا میچ رضوان اور بابر سے ہی اوپن کروا کے دیکھیں گے. یہ بھی کر سکتے ہیں, ہو سکتا ہے ٹیم مینجمنٹ غور کر رہی ہو کہ اگر آپ نے رضوان کو اوپن کرانا ہے تو لیفٹ ہینڈر فخر کو اوپر کھلا کے دیکھ لیں. یہ ایک آپ کے پاس آپشن ہے, آپ آپشن کر سکتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہوا کہ پاکستان جب تیاری کرنے گیا 2023 کا ورلڈ کپ تھا 50 اوورز کا, پورا سال ہم اسی کے اوپر لگے رہے, اور اس کے بعد ہمیں 5 مہینے ملے کہ ہم T20 ورلڈ کپ کی تیاری کرتے. اس میں ہمارے 2 چیئرمین بدل گئے, چیئرمین نیا آ گیا, سلیکشن کمیٹی نہیں آ گئی, کپتان شاہین سے دوبارہ واپس آ گیا, نیوزی لینڈ میں ہم نے شاہین سے کپتانی کی, یہاں پہ پھر بابر اعظم آ گیا. تو ہم نے مختلف کمبینیشن ٹرائی کر کے دیکھ لی. اب کمبینیشن ٹرائی کرنے کا وقت ختم ہو گیا, اب آپ کے پاس غلطی کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے. بہت سے باکسز ابھی بھی ٹک نہیں ہوئے, پاکستان کی بہت سی غلطیاں ابھی تک ویسی ہی غلطیاں ہیں. پاور پلے میں وکٹیں لینا, پاور پلے میں زیادہ رنز بنانا, مڈل اوورز میں نہیں, جب آپ بالنگ کر رہے ہیں تو وکٹیں لینا, اور جب آپ بیٹنگ کر رہے ہیں تو وکٹیں نہ دینا, رن زیادہ بنانا. آپ نے 59 رن بنائے, سامنے والی ٹیم نے اسی پاور پلے میں 78 بنا دیے, کوئی بھی آؤٹ نہیں ہوا ان کا. تو آپ کو سارے چیزیں چینج کرنی ہے, اور آپ کی کپتانی وہ بھی ایک بڑا وہ بہت بڑا کوشچن ہے, اس پہ الگ سے آئیں گے. باسط بھائی, مائی کوشچن از کہ جب ہم کہتے ہیں ہم نے اسی پیر کے ساتھ جانا ہے, تو پھر ہم یہ کمپلین نہ کریں نا کہ رن ہم آج بھی 165 170 بنا رہے ہیں, دنیا 200 کر رہی ہے. میرا آپ سے سوال ہے, رضوان بابر اعظم کی بیٹنگ ایز اے بیٹر کچھ آپ کو فیل ہوتا ہے کہ وہ خراب بیٹسمین ہے یا نو؟ ان کا مسئلہ ہے اسٹرائک ریٹ کا مسئلہ ہے, تو اسی پہ وہ اس ٹائم پہ ڈیلیور نہیں کر رہے تھے. تو سائم ایوب کو آپ نے انڈکٹ کرا, ٹھیک ہے, کہ جو شاہد بھائی بولتے ہیں نا بلائنڈ شاٹ, وہ سب کو بڑا نو لک شاٹ بڑا پسند آیا تھا نا. اب اس شاٹ کی کوئی بات کر رہا ہے؟ نہیں کر رہا ہے نا, کیونکہ اب انہوں نے بھی اپنے گیئر چینج کرے نا. یہ بھی ایک ہی میچ ہوا نا, آپ لاسٹ میچ کا ہی کہہ رہے ہیں نا کہ گیئر چینج. لاسٹ میچ نہیں ہے, اس سے پہلے بھی ایک, میں اس لیے اس ٹیم کا نام نہیں لے رہا کہ آپ بولیں گے وہ بچہ ٹیم تھی, اس نے بھی ہمیں ہرایا ہے. تو یہ تیاری پہلے سے ہونی چاہیے تھی, میرا یہ کہنے کا مطلب ہے. تو پھر یہ آواز نہیں آتی کہ اسٹرائک ریٹ 130 کا ہے, 128 کا ہے. اب جب 150-60 کا ہوگا تو پھر لوگ یہ بات نہیں کریں گے نا. یہ سارا مسئلہ ہے. آپ کے پاس جو ٹائم تھا آپ نے وہ تیاری نہیں کری. اسٹرائک ریٹ پہ کسی نے سوچا ہی نہیں, کسی نے فخر زمان کے لیے سوچا ہی نہیں کہ نہیں بس اس کو نمبر 4 دے دیا. فخر نے خود بھی منع کیا تھا نا, مطلب یو شوڈ ہیو کنونسڈ ہم کہ اب واپس. منع نہیں کیا تھا, زمان نے منع نہیں کسی بھی کرا, نمبر پہ کھیلنے کو تیار. فخر زمان نے منع نہیں کرا, اس نے کہا مجھے ایک سابق کپتان کا نام لے کے کہ انہوں نے کہا آپ اس پہ سوٹیبل ہو. صحیح ہے, غلط ہے یار. اگر کامران کی یہ کوئی سوچ ہے تو ضروری تھوڑی وہ صحیح ہے, یا باسط کی کوئی سوچ ہے تو ضروری تھوڑی وہ صحیح ہے. پاکستان کا سوچتے ہیں نا کون کس نمبر کا بہتر پلیئر ہے, وہ مسٹیک ہو رہی تھی وہی چل رہی ہیں, اسی لیے آپ کوئی مڈل آرڈر بھی نہیں ملا. یہ جو اوپننگ کی بات ہو رہی ہے کامران, اس میں مطلب یہ والا پرابلم ہے کہ یا تو اسٹرائک ریٹ کا مسئلہ ہے یا آپ کا دوسرا پیر چل نہیں ہے. میرے خیال سے اسٹرائک ریٹ کا مسئلہ نہیں ہے, مائنڈ سیٹ کا مسئلہ ہے. وہ کیسے صحیح کرنا ہے, پاکستان کی کرکٹ کو لے کے کیسے لے چلنا ہے, کیسے چلانا ہے, وہ ساری مین وجہ ہے اس وقت. دوسری چیزیں بہت زیادہ ٹیم میں آگی ہوئی ہیں, ان چیزوں کو ختم کرنا پڑے گا. ابھی شاہد بھائی نے جیسے پہلے بات کی ہے, پہلے کہا کہ 6 مہینے میں 1 سال میں 2 چیئرمین چینج ہو گئے ہیں. کیا پلیئر چینج ہوئے ہیں یا مائنڈ سیٹ چینج ہوا ہے؟ یہ پرابلم میں نہیں ہے, یہ ہم کسی کو بلیم دے رہے ہیں, ایکسکیوز ڈھونڈ رہے ہیں. پلیئرز تو وہی ہیں 7-8 سال سے. کیا انہوں نے بیک اپ بنایا جن کے ہاتھوں میں تھی؟ کپتان تھے یا کوچ تھے, یا جتنا عرصہ وہ رہے ہیں چیئرمین سے زیادہ وہ رہے ہیں, ان کی رسپانسبلٹی ہے. ڈائریکٹر آپ کا وہی ہے, ڈومیسٹک سسٹم چل رہا ہے وہ. تو یہ ساری چیزیں میرے خیال سے کسی پہ ڈالنا فضول ہے. یہ نہیں, بالکل ایز اے پلیئر میں آپ کو نہیں, نجیب میں ایز اے پلیئر ہوں, میری طرف سے جو مرضی آئے جائے, میں نے تو پرفارم گراؤنڈ میں کرنا ہے نا. یہ بات ہمیں ایز اے پروفیشنل سوچنی چاہیے پلیئرز کو. ہم یہ نہیں کریں کہ یہ چینج ہو گیا وہ چینج ہو گیا. صاف سی بات ہے, ٹیم میں جو چیزیں چل رہی ہیں اس کی وجہ سے کرکٹ پاکستان کے نیچے آئی ہے. لائکنگ ڈس لائکنگ, آپ لوگوں نے کیریئر خراب کی ہیں, آپ لوگوں نے ڈومیسٹک سسٹم خراب کیا, اس کو فالو نہیں کیا گیا, اس کو مضبوط نہیں کیا گیا. آپ اپنی پسند کے لڑکے لا رہے ہیں, ناپسند والے آپ کو نہیں پسند, آپ کی مرضی سے نہیں چلتے, آپ کی مرضی سے نہیں کھیلتے, آپ نے نئی ٹیم میں رکھا, نال آنے دیا, جو آپ کی مرضی سے کھیل رہے ہیں چل رہے ہیں, آپ ان کو کھلا رہے ہیں. جب سے گیری کرسٹن آئے
آئرلینڈ کے آخری دونوں میچوں میں چیز کیا ہم نے, انگلینڈ کے دونوں میچوں میں انٹینٹ تھوڑا نظر آیا کہ نہیں, بابر اعظم, فخر, رضوان یہ مارنے کے چکر میں جا رہے ہیں. تو ایک ذمہ داری ہوگی رضوان پہ بھی, بابر اعظم پہ بھی, کہ آپ سکسیسفل ہیں, آپ اچھے ہیں, آپ اچھا پیئر ہیں, لیکن آپ اپنا اسٹرائک ریٹ بہتر کریں. باسط بھائی یہ جو ابھی ڈسکشن چل رہی تھی اس میں ایک سوال آپ سے, کیا مینجمنٹ چینج ہونے سے یا چیئرمین چینج ہونے سے پلیئرز پہ فرق نہیں پڑتا؟ کپتان پہ فرق پڑتا ہے اور کسی کی لابی اسٹرانگ ہو جاتی ہے. ہمارے یہاں تو یہی ہو رہا ہے, کوچز پہ فرق پڑتا ہے, کوچز ہٹ جاتے ہیں. لیکن ایک چیز ہے نا اس ہمارے ملک میں, ہمارے پیارے پاکستان میں, بابر اعظم ہٹا کون کپتان بنا؟ شان نہیں, ابھی شاہین اور رضوان کا نام آتا ہے. اس 3 نام کے علاوہ کوئی چوتھا نام آتا ہے؟ نہیں آتا نا. تو تینوں کو وہی پلیئر پسند ہے جو کھیل رہے ہیں. سر یہ تو ہائی مینجمنٹ کا ایک گروپ ہے نا, کہ یہ ہم لوگ رہیں یا نہ رہیں, یہ ان کو بس ایسے کرتے جائیں, کپتانی, وائس کپتانی, کوچ, سلیکٹرز, یہی بندے رہیں. آج آ کے ان پہ بس نام آ جائے, کوئی دوسرا کو بننے ہی نہیں دیا, آنے ہی نہیں دیا, اوپر جانے ہی نہیں دیا. کوئی چوتھا نظر بھی تو نہیں آ رہا. تو وہ نہیں آنے نہیں نا دیا, آنے نہیں دے رہے. آپشن کہاں سے لاتے؟ صحیح ہے, لیک آف آپشن بھی تو ایک ایشو ہے نا ہمارا. پوری کر لوں بات. جی, وہی پلیئرز گھوم کے وہی آ رہے ہیں, جو اچھے ہیں وہ باہر بیٹھے ہوئے. میں اب مثال نہیں دینا چاہ رہا, چلیں ایک مثال دیتا ہوں, یہ بیٹھے ہوئے نا اسامہ میر صاحب. بالکل, ابھی ہم نے یہی بات اسی ٹاپک کی کیوں طرف نہیں آیا آنا ہے وہ کہ اسامہ میر کا کیسے نام نہیں لیکن ہم اس لیے اب بات نہیں کر سکتے, ٹیم اناؤنس ہو چکی ہے, اللہ بہتر کرے. تو یہ وہ پالیسیز ہیں جو غلط ہوئی ہیں, یہ ابھی سے نہیں, پچھلے 4-5 سال سے. نواز تھا نا, نواز کی بیس پہ اماد کو باہر کر رہا تھا نا. یہ کہاں, اب نواز نہیں ہے تو اماد آ گیا. اس کا مطلب اماد کو اس ٹائم پہ آپ نے غلط ہٹایا تھا. بہت ساری اسی طرح کسی کو آپ بولتے ہیں وہ فٹ نہیں ہے, یو ٹیسٹ نہیں دے سکتا, یار دوسرے کے لیے دوسرا مطلب کرائیٹیریا ہے اور کامران کے لیے دوسرا اب یہاں سے غلط ہے. اندازہ لگا لیں, چیئرمین صاحب کی بات کرتے ہیں, یہ تو الیکٹ ہو کے آئے ہیں نا, یہ تو اس سے بڑی سپورٹ ٹیم کو نہیں نا مل سکتی. تو کیا ہوگا رزلٹ آپ کے سامنے ہے. یہ چیزیں ایسے آپ پہلے بھی کہہ سکتے ہیں 4-5 سال پہلے, اب اس وقت تو اس سے زیادہ سپورٹ تھی. اچھا, ہم ابھی ہمیشہ بات کرتے ہیں ہورسز فار کورسز, اور اس کے حساب سے ابھی جیسے اسامہ میر کا نام لیا, یہاں دنیا 3-4 اسپنر کے ساتھ کھیل رہی ہے. ہم اپنے اس اسپنر کو جو اچھا کر رہا ہے اس کو چھوڑ کے سارے ایکسپرٹس کیا بول رہے ہیں اس وقت؟ سارے ایکسپرٹس یہ بول رہے ہیں کہ وہ ٹیم جیتے گی یہ ورلڈ کپ جو اسپن اچھا کھیلے گی اور جو اسپن اچھا کرائے گی. دونوں جگہ پہ, یو ایس اے میں بھی اور ویسٹ انڈیز میں بھی. آپ دیکھیں ویسٹ انڈیز نے دونوں لیفٹ آرم اسپنر رکھے ہیں جو اسٹائفل کرتے ہیں رن اسکورنگ بھی اور وکٹیں لیتے ہیں. عقیل حسین اوپر بالنگ کرے گا, گڈکیش موتی مڈل اوورز میں بالنگ کرے گا. انڈیا کو دیکھیں ان کے پاس 5 اسپنر ہیں, اور اگر وہ ہاردک پانڈیا کے ساتھ صرف ایک فاسٹ بالر کھلاتے ہیں تو وہ 4 اسپنر ایک ٹیم میں 11 میں کھلا سکتے ہیں. اسی طرح انگلینڈ کے پاس لیونگسٹن کا ایک فائدہ ہے کہ وہ بیٹنگ بھی کرتا ہے, موین علی بیٹنگ بھی کرتا ہے, بالنگ بھی کرتا ہے. عادل رشید ان کے پاس ایک ایکسٹرا آرڈنری لیگ اسپنر موجود ہے, اور وہ شروع سے ویسٹ انڈیز میں ٹام ہارٹلی کو کھلائیں گے, اور ٹام ہارٹلی پہلا اوور کرے گا. اور ایک چیز اور بھی ہے, آپ دیکھیں اپنا آسٹریلین ہے, میکسویل ہے ان کے پاس, زمپا بھی ہے, ٹریوس ہیڈ ہے, ایشٹن ایگر بھی ہے نا. تو مطلب معافی کے ساتھ ہم نے ایک فاسٹ بالر زیادہ رکھا ہے, لیکن ہم یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے تھے کہ ہم کون سے فاسٹ بالر کو باہر کریں. نسیم شاہ کو کریں, حارث رؤف کو کریں, یا عباس آفریدی کو کریں. عباس آفریدی ہیز بین امپریسو, جب سے اس وقت نمبر 2 آپ کا فاسٹ بالر ہے. آپ یہ فیصلہ نہیں کر پائے کہ آپ اسامہ میر کو کس کی جگہ پہ لیں. بالکل. اب دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے ساتھ اسکواڈ میں ابرار ہے, ابرار کو اب تک آپ نے وہ پریکٹس ہی نہیں دی اس ایونٹ کے لیے. وہی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ 4 فاسٹ بالر کھلا رہے ہیں, 4 کے 4 نئے بال کے بالر ہیں. جو جس نے چینج پہ آنا اس کو ڈک آؤٹ میں بٹھایا ہوا, ایک آپ نے اسپنر رکھا ہوا اسپیشلسٹ. آپ ٹھیک ہے اسامہ ایک سائڈ پہ ہو گیا, آپ 15 میں نہیں ہے, ٹھیک ہے نیکسٹ اوورس پہ وہ آ ہی جائے گا, آٹومیٹک چوائس ہوگی. لیکن آپ اس کو تو کھلاؤ جس نے آپ کو مڈل میں آ کے آؤٹ کر کے دینے ہیں. مسٹری اسپنرز ہیں, آپ اس کو کانفیڈنس ملے. اب یو ایس اے کے خلاف, آئرلینڈ کے خلاف کھلائیں گے, جب انڈیا کے خلاف آئے گا تو اس کا کیا کانفیڈنس ہوگا؟ انڈیا کے خلاف نہ کھلائیں, بالکل نہ کھلائیں. انڈیا نے تو اگر اس کو پیٹنا شروع کیا تو بیچارہ آگے بس پھر ہماری کرکٹ کا لیول دیکھ لیا. وجہ مجھے بات بتائیں, اگر ابرار ٹیم, یہ کس کا قصور ہے؟ ہم ابرار کو کیوں نہیں کھلا رہے؟ ہم وجہ کیا ہے ہماری؟ مجھے ایک بات, یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ کوئی مجھے لگ رہا ہے نہیں ہے, اس بات کا ایکسکیوز نہیں ہے, یہ صرف
کنفیوز ہوئے ہیں مجھے لگ رہا ہے. پسند نہیں ہے یار, پسند نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے آپ نے وہ دائرے سے باہر آ ہی نہیں رہے, اس میں جو ان کے کلوز ہیں انہی کو وہ نواز رہے ہیں بس. دو بڑے ایک چیز ہوتی ہے جو کرسی ہے نا, یہ بہت ظالم چیز ہے. جب کرسی پہ انسان بیٹھتا ہے تو وہ سمجھتا ہے میں جو بول رہا ہوں وہ صحیح ہے, باقی سب غلط ہے. اچھا, یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. دو پلیئرز کی بات کرنا چاہوں گا جن پہ آبویسلی لوگ بہت زیادہ پوچھنا چاہ رہے ہیں. ایک واٹ ہیپن ٹو شاداب خان. شاداب خان کی وہ پرفارمنس نہیں آ رہی, اور وہ جو آل راؤنڈر بننے کے چکر میں ان کی بالنگ سٹرگل کر رہی ہے, ایک یہ چیز. دوسرا آبویسلی اعظم پہ آتے ہیں. پہلے میں جواب شاداب کو دے دیتا ہوں. جی, یہ پاکستان کی ٹیم ہے, اسلام آباد کی ٹیم نہیں ہے. تو دوسرے کے لیے بھی یہی جواب ہوگا. نہیں, ٹیموں کا فرق, کوالٹی کی بات کر رہے ہیں آپ, اور ملک کی کرکٹ میں فرق ہے. آپ وہاں نمبر 3 پہ جا کے 70 کرتے ہیں, شاداب 70 رن کرتا ہے اور میچ مطلب جتوائے بھی, یہ بات نہیں. لیکن کوالٹی بالنگ جو ہے نا, وہاں پہ 1 یا 2 بالر اچھے ہوتے ہیں, یہاں 5 بالر ہوتے ہیں. یہاں پہ جو ڈیٹا بیس ہوتا ہے اس نے کام کیا ہوتا ہے, وہ آرام سے نہیں کھاتا پٹائی, پہلی چیز. دوسری چیز جو آپ نے اعظم کی بولی نا, اعظم کا بھی یہی ہے, فرنچائز کرکٹ میں زیادہ وہ انوالو ہوا ہے. ایک پین ہوتا ہے نا, پین پاکستان سے آؤٹ ہونے کا 0 پہ 5 رن پہ, وہ پین لے نہیں رہا ہے. آپ میں کوالٹی ہے چھکے مارنے کی تو مارو تو. آپ یہ مت بولیے گا کہ بھائی اگینسٹ آئی لینڈ تو مارے اس نے. ہاں نہیں, یہ بات نہیں کر رہا ہوں. کوالٹی ٹیم کے سامنے جب تک وہ نہیں ماریں گے ان فرنٹ آف آرچر اینڈ ہماری اوپینین کو کون چینج کرے گا؟ اعظم چینج کرے گا. بالکل صحیح بات ہے. جب تک وہ نہیں پرفارم کرے گا ہم تو بولیں گے. کامران ایز اے وکٹ کیپر, سب سے امپورٹنٹ بات, کیونکہ ابھی پاور ہٹنگ کی تو بات کر لی انہوں نے, آپ کا اس ویٹ پہ ایجائل ہونا بڑا مشکل ہوتا ہے. اینڈ وتھ ٹاپ کرکٹ جو اس وقت چل رہی ہے, اس میں آپ ایسے کیچز نہیں گرا سکتے. دیکھیں ایسے کیچز گرانا کسی سے بھی گر جاتے ہیں, چھوٹ جاتے ہیں, گیم کا حصہ ہے. میں اعظم کو بلیم نہیں دے رہا نا, میں کسی پلیئرز کو, میں پکڑنا چاہ رہا ہوں جن کی یہ سوچ ہے, جن کو یہ سیٹل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیوں ان کا لاڈلا ہے, باقی بچے پاکستان کے نہیں ہیں. آپ نے اپنا ریگولر وکٹ کیپر جو ورلڈ میں آپ کہہ سکتے ہیں نمبر 1 کسی بھی ٹیم میں کھیل سکتا ہے, وہ فیلڈنگ کر رہا ہو اور کیپنگ نہ کر رہا ہو. جب حسیب اللہ کھیل رہا ہو تو وہ کیپنگ کر رہا ہو, تو وہ فیلڈنگ کر رہا ہو. کیسی چیزیں ہو سکتی ہیں, مجھے ایک بات بتائیں. جہاں تک آپ کی شاداب کی بات ہے, میں اعظم پہ نہیں اتنا کہہ سکتا, کیونکہ قصور میں بولوں گا ٹوٹلی سلیکشن کمیٹی کا. انہوں نے کیا سوچ کے سلیکٹ کی ہے, پلیئرز تو کھیلنے کے لیے آتا ہے, اس کو تو موقع چاہیے. شاداب کے لیے جب تک آپ ریڈ بال کو عزت نہیں دو گے, ڈومیسٹک کی لمبی بالنگ نہیں کرو گے, آپ کا ردم نہیں آئے گا. جب بھی سیزن آتا آپ دیکھ لیں وہ T20 کرکٹ کی طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں. وہ بھی پی سی بی کو سوچنا چاہیے اپنے مین سپنرز, چاہے وہ فاسٹ بولرز ہوں, زیادہ بالنگ 4-5 میچ ایوری ایئر. شاہد صاحب یور فائنل تھاٹس, کیونکہ وہی سوال وہی ہے کہ رضوان کے ہوتے ہوئے اعظم کیپنگ کرے, اٹ ڈز ناٹ میک سینس. بہت ہی شاکنگ اور بہت ہی سرپرائزنگ موو ہے. اب وہ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اعظم کو فیلڈنگ میں کہاں چھپائیں گے, تو پھر آپ نے اس کو سلیکٹ غلط کیا ہے. ایک پلیئر وہ اگر وہ کیپر ہے تو وہ باہر بھی فیلڈنگ کر سکتا ہے, اور رضوان کرتا ہے تو پھر اعظم خان کو بھی کرنی چاہیے. اب اعظم کو اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنا ہے, اس کے اوپر بڑا پریشر ہے. ساتھ ساتھ جب پرفارمنس نہیں ہو رہی تھی, پھر اس کی ایک ویڈیو آئی کہ وہ $500 لے کے اور اس سے پسینہ پہنچ رہا تھا. یہ اچھی چیز نہیں ہے, یہ تھوڑی ایروگینس شو کرتی ہے کہ یہ ایروگینس ہے. اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. چھوٹی موٹی ویڈیو, اچھی ہنسی مذاق کی ویڈیو اچھی لگتی ہے, لیکن جب ایک پلیئر کے اوپر, اس کی فٹنس کے اوپر, اس کی پرفارمنس کے اوپر اتنا پریشر ہو تو اس کو اس طرح کی, میں کہتا ہوں چھکے مار لے, کیچز پکڑ لے, پہنچتا رہے پسینہ, تھوڑا سا بھی جائز نہیں, اس کے بعد بھی اچھا نہیں. میں تھوڑا سا اس چیز کو ایڈ کروں گا. میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں شاید بھائی, لیکن وہاں جو بڑے بیٹھے ہوئے ہیں انہیں بات سمجھانی چاہیے تھی نا اعظم کو. ہاں پوسٹ بھی نہیں کرنا تمہارے ابھی نئے دن ہے بیٹا, یہ ایسا مت کرو. ہاں تو کپتان کی بھی آواز آ رہی ہے, ہو سکتا ہے انڈیویجول ایکٹ ہو, ہو سکتا ہے انڈیویجول ایکٹ ہو, ینگ لڑکا ہے, ینگ لڑکا, اس نے فنی سمجھ کے کیا ہوگا, لیکن اس کے سیکھنے کے دن ہے. اس پہ کرکٹ بھی آف دا فیلڈ, آن دا فیلڈ زیادہ ہے. اس پہ ٹیم مینجمنٹ کو بلا کے اس کو سمجھانا چاہیے. اس پہ بریک میں بات کرتا ہوں. یہاں لیتے ایک چھوٹا سا کمرشل بریک, کہیں مت جائیے گا. ول بی رائٹ بیک. Glad to have you back to our special transmission. ناظرین اب بات کریں گے ویسٹ انڈیز کے حوالے سے, جو کہ 2 بار کی ورلڈ چیمپئن ہے اور تیسری بار اپنے ہوم گراؤنڈ میں ٹائٹل اٹھانے کے لیے پرعزم ہے. آج ان کا مقابلہ ہے PNG سے, اور اس سے پہلے ان کو اچھا کانفیڈنس ملا ہے جو ان کی سیریز ہوئی تھی ساؤتھ افریقہ کے اگینسٹ. جی ہاں کامران, ویسٹ انڈیز T20 ورلڈ کپ 2024 چانسز اسکواڈ آپ کے سامنے ہے.
देखिए बड़े ज़बरदस्त बैलेंस, और साउथ अफ्रीका से बड़ी सीरीज़ है, वो 3-0 से जीते हैं हम। ठीक है, उनके नए लड़के भी थे, उन्होंने खिलाए, फुल टीम नहीं खिलाई, ना साउथ अफ्रीका ने खिलाई, लेकिन बड़े इवेंट से पहले बड़ी टीम से जीतना एक कॉन्फिडेंस शो करता है, और मेरे ख्याल से बड़ा ज़बरदस्त बैलेंस है। सारे स्पेशलिस्ट T20 है, और फॉर्म सबको पता है, आंद्रे रसल आने की वजह से कितनी ज़बरदस्त टीम हो गई है इनकी। उसके बाद ब्रांडेड किंग जैसे ओपन कर रहा है, और पूरम का आपको सबको पता है स्पेशलिस्ट T20 है, एक कंप्लीट टीम लग रही है। ये मुझे लग रहा है कि इस वर्ल्ड कप में अपने करीब कम ही किसी को लगने देगी, अगर अनलेस के राशिद खान जैसे स्पिनर दूसरी टीमों के पास ना हुए तो वहाँ जाके ये फंस सकते हैं स्पिनर्स के आगे। लेकिन एक अच्छी साइड है, बैलेंस साइड है। बैलेंस साइड, बासित भाई, इस तरह की क्रिकेट को बहुत अच्छी तरह से खेलने वाली टीम। मुझे तो हैरत है वर्ल्ड कप से बाहर हुई है, क्या टैलेंट है, चेंजर, जिसको भी देखें आप बैटिंग में मैच चेंजर। इनके जो फास्ट बॉलर हैं तीनों, ये वीक लिंक है। वीक लिंक है जी, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। और उनको जैसन होल्डर का सबसे बड़ा लॉस हुआ है, 2-in-1 क्रिकेटर जो बैटिंग भी बड़ी ज़बरदस्त कर लेता है, 6 फीट 8 इंच लंबा फास्ट बॉलर। तो उनकी फास्ट बॉलिंग थोड़ी एक्सपीरियंस में लो है। शमार जोसेफ टेस्ट क्रिकेट में तो बहुत अच्छा किया, लेकिन T20 के लिए बिल्कुल नया है वो। अलजारी जोसेफ कभी बहुत ज़्यादा रन देता है, कभी सही बॉलिंग कराता है। उसके अलावा उनके पास एक ऑलराउंडर बहुत अच्छा है, आंद्रे रसल, वो उनके साथ फास्ट बॉलिंग करेगा। और एक फास्ट बॉलर और उनके पास है, रोमारियो शेपर्ड। तो ये है, और दोनों उनके स्पिनर एक ही जैसे हैं, अकील हुसैन और बुदकेश मोती। एक ज़रा खींच के बॉल करता है, एक थोड़ा ऊपर फ्लाइट करता है। थोड़ी सी उनकी बॉलिंग में वीक लिंक नज़र आ रहा है। अदरवाइज उनके जो बैटर्स हैं वो कमाल के बैटर्स हैं। निकोलस पूरन का सब लोग कह रहे हैं कि निकोलस पूरन, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि निकोलस पूरन इस टूर्नामेंट का बेस्ट प्लेयर होगा, और वो हो सकता है जिस तरह वो छक्के मारता है, जिस तरह से हिटिंग करता है। जैसी कंडीशन है, उन्होंने अपने फास्ट बॉलर जो है ना साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी बड़ा अच्छा यूज़ किया उन्होंने। उनको अपनी कंडीशन का पता है, इसलिए उन्होंने बॉलिंग, और देखें उसके साथ रोमारियो शेफर्ड जो है ऑलराउंडर है, उसके बाद रोस्टर चेस भी हैं, और स्पिनर भी हैं, साथ पूरा बैट्समैन है, उसने बैटिंग करके दिखाई है। ये टीम नज़र आ रही है ना, सारे बॉक्सेस क्लिक किए हुए हैं उन्होंने, कोई कमी एक आधी चीज किसी भी टीम में रही है नजर आती है थोड़ी, तो लेकिन आ जाती है, लेकिन ये टीम कंप्लीट लग रही है। तो मेरे ख्याल से इस चीज का एज होगा उनको, एक टीम, एक अपनी कंडीशन है, उसका एक फायदा होगा वेस्ट इंडीज टीम को। जी, तो अब दूसरी टीम है PNG। बारे में ऑब्वियसली सब इतना ज़्यादा नहीं जानते होंगे, तो PNG कैसे यहाँ तक पहुँची है और किस किस टीमों को हराया, लेकिन यहाँ शाहिद साहब जो हैं वो आपको ऐसी मज़े की बातें बताएंगे PNG के, कि PNG के लोग भी नहीं जानते होंगे। एक ही ऑलराउंडर स्पिनर है उनके पास, चार्ल्स एमिनी। एक ही स्पिनर उन्होंने रखा है, फास्ट बॉलिंग डोमिनेशन है इनकी बॉलिंग में। और चार्ल्स एमिनी की कमाल की बात है, पूरा खानदान क्रिकेट खेलता है। अब्बा ने कप्तानी की पापुआ न्यू गिनी की, दादा ने कप्तानी की पापुआ न्यू गिनी की, अम्मा ने कप्तानी की पापुआ न्यू गिनी की विमेंस टीम की, खाला ने कप्तानी की पापुआ न्यू गिनी की विमेंस टीम की। 2 कजन पापुआ न्यू गिनी की टीम से खेल चुके हैं, और चार्ल्स एमिनी अपना बल्ला लाता है, अपनी गेंद लाता है, खुद ही खेलता है। मैं कहने का मतलब ये है कि ये PNG की टीम सबसे पहले अनाउंस हुई थी या हमारी टीम को उन्होंने देखे एक स्पिनर रखा है हमारी टीम तो सबसे एंड पे थी। अच्छा, ब्रेक पे जाने से पहले एक मजेदार को दिखा दे, क्योंकि अभी पैकेज में मैंने सुना कि बड़ी टीमें इनको प्रॉब्लम दे सकती हैं। तो देखते हैं कि 2007 से जो वर्ल्ड कप का अब तक का सफर है, उसमें क्वालिफाइंग टीम्स की परफॉर्मेंस क्या रही है। आइए आपको दिखाते हैं, स्क्रीन पर आपके आ जाएगा। 2007 में स्कॉटलैंड और केनिया ग्रुप स्टेज तक रहे, बल्कि ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, सब आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। सिर्फ 2009 में आयरलैंड एक वाइट टीम थी जो कि सेकंड राउंड में गई है, अदरवाइज उसके अलावा जितनी भी टीमें आई वो ग्रुप स्टेज से ही बाहर हो गई। तो जो जैसे कामरान कह रहे थे कि वर्ल्ड कप जो है ना, ये इनके लिए सिर्फ नहीं है, ये एक बिग स्टेज है, इनको प्रैक्टिस के लिए और बहुत कुछ करना पड़ेगा अपनी क्रिकेट को इम्प्रूव करने के लिए। असल में कामरान ने जो बात बोली है ना, अब क्रिकेट इतनी तेज हो गई है कि एक मैच भी जीत जाते हैं ना ये लोग, तो इनके लिए ईद हो जाती है। सही बात। आप देखें नीदरलैंड ने जिस तरह 2 दफा हराया साउथ अफ्रीका को, एक दफा तो हमारे फेवर में हराया था, हमारे लिए ईद हुई है। और उससे नहीं, 2009 के T20 वर्ल्ड कप में भी नीदरलैंड अगर इंग्लैंड को ना हराता तो पाकिस्तान फंस जाता 2009 में। जी। तो ये इस तरह की इनके मैचेस जब जीतते ना, तो इन्हें एक
मतलब चाम आता है कि यार हम लोग क्रिकेट खेलें. अभी जैसे माशाल्लाह खाला भी खेल रही हैं. अच्छा वो शाहिद भाई ने एक्सप्लेन किया कि अम्मी विमेंस टीम से खेलती थी, दादा भी खेले तो मतलब बिग अचीवमेंट है. पापुआ न्यू गिनी में मर्दों की इतनी कम तादाद है कि अम्मा मेंस टीम से भी खेल सकती थी. अब एक चीज बोल रहे जो पैकेज में है, हम सब टीमों के लिए जो 50 फील्डर होते थे, अब ये 9 फील्डर उनके लिए इतना मुश्किल नहीं है बॉल निकालना. उनकी सही बात है, उनको तो 50 के साथ खेलने की आदत है. पीएनजी में ये फायदा है कि आपके जो फैमिली मेंबर हैं अगर वो क्रिकेट खेलें कोई अफसोस नहीं, कोई बुरा नहीं मानता. हमारे यहाँ तो अगर हमारा बेटा क्रिकेट खेले या भाई खेले तो लोग आवाज़ें लगाते हैं यार सिफारिशी आ गया, सिफारिशी आ गया, जो गलत है. हमें इस चीज़ से सीखना चाहिए. आबादी बहुत ज्यादा है ना पापुआ न्यू गिनी में, आबादी कम है. खाला के यहाँ लेते हैं एक छोटा सा कमेंट, मत जाइएगा, विल बी राइट बैक. जी हाँ, वेलकम बैक वंस अगेन टू आवर स्पेशल ट्रांसमिशन. और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन तो हमने आपको दे दी, लेकिन अब हम जल्दी से बात कर लेते हैं, प्रेडिक्शन की तरफ आ जाते हैं. और प्रेडिक्शन में सबसे पहले कामरान आपसे शुरू करते हैं. वेस्ट इंडीज़ की हमने इतनी तारीफ कर दी और उसके बाद हम पीएनजी के साथ मैच में प्रेडिक्शन भी ले रहे हैं. खाला नहीं खेल रही पीएनजी की तरह से, खाला नहीं खेल रही, वरना वो जीत सकते थे. क्या ऑब्वियसली सबका वेस्ट इंडीज, बासित भाई बताए ना, वेस्ट इंडीज ऑब्वियसली नहीं, पीएनजी हारेगी. क्या वेस्ट इंडीज आज 250 पौने 300 करता है, बस ये देखिए. अगर पहले बार ये ना टॉस जीत के पहले उन्हें बैटिंग करा दी. ठीक है, तो भाई प्रेडिक्शन इज वेरी सिंपल टुडे. ऑब्वियसली सबका वेस्ट इंडीज है. और कमिंग बैक टू पाकिस्तान, एक बार फिर आते हैं. और बहुत देर से हम ये बात कर रहे थे कि जो पाकिस्तान की टीम सेलेक्ट की है उस पर भी बड़े क्वेश्चन मार्क्स हैं, बट ऑब्वियसली अब यही टीम है और इसी ने वर्ल्ड कप में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना है, तो हम बैक कर रहे हैं. लेकिन अभी रिसेंटली एक इंसिडेंट हुआ है कि उसामा मीर, राइटली सो, कि ही वॉज फ्रस्ट्रेटेड कि उनका नाम नहीं आया, जिस पे उन्होंने बहुत सारे जगहों पे मैसेजेस किए अपनी बात पहुंचाने के लिए, जिसमें से चेयरमैन साहब को भी उन्होंने मैसेज किया है, जिसके बाद उन्होंने शायद वहाब रियाज को ये कहा है कि वो देखें इस मामले को. बड़ी अजीब सी खबरें चल रही हैं. कामरान क्या कहेंगे इस पे? चेयरमैन साहब ने कहा, हाँ मतलब चेयरमैन साहब ने शायद उनको फॉरवर्ड किया, चेयरमैन साहब को मैसेज किया मैंने. हाँ जी जी. कहने का मतलब है अगर चेयरमैन साहब ने वहाब को मैसेज किया, पहली बात तो है क्या अकेला वहाब ही सिलेक्टर है? तो मतलब ये तो खबरें आ रही हैं, जिससे खबरें आ रही ऐसा है तो क्या? मैं भी उस सेंस में बात कर रहा हूँ, मुझे आइडिया नहीं है. मुझे भी कल रात को आपसे मैंने डिस्कस किया, ये बात हुई. तो चेयरमैन साहब ने सिर्फ वहाब को क्यों किया? क्या ग्रुप पूरी सिलेक्शन कमेटी का नहीं है? उनको भेजना चाहिए. क्या चेयरमैन साहब को इतना आइडिया नहीं है? जब टीम बन के आई थी, अगर वो कह रहे इस मैटर को देखे, अगर सही है, जैसे उन्होंने पहले आते साथ ही कहा, कोई किसी की क्या नाम है परफॉर्मेंस पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, टोटली मेरिट पर टीम बनेगी. क्या जब अनाउंस की थी चेयरमैन साहब ने अप्रूवल दी, उस वक्त उन्होंने देखा क्या मेरिट पर की है, कैसे की है, क्या परफॉर्मेंस नहीं है? चाहे उसामा की मैं बात नहीं कर रहा, ओवरऑल 5-6 लड़के जो भी है, क्या उस वक्त चेयरमैन साहब को ठीक लगी है? मेरे ख्याल से मेरे जैसे जो क्रिकेट को समझते हैं, जो इस हिस्सा आ रहे हैं इस टीम का, सिलेक्शन कमेटी का, मैं इस चीज़ को नहीं मान सकता. मैं बेवकूफ़ नहीं बन सकता. ये तो ऐसे ही मैं कह सकता हूँ गोंगलुआ तो मिट्टी चाड़ी है आगे फॉरवर्ड करके, होना कुछ नहीं था. सही है. शाहिद साहब, इसकी कोई इन्फॉर्मेशन आपके पास? वर्ल्ड कप में ना जाना किसी भी खिलाड़ी और किसी भी सहाफ़ी के लिए बड़ा दर्दनाक है. तो उसामा मीर के दिल को आप समझ सकते हैं. बहुत से अक्सर ऐसा होता है कि 15 में आते हैं, को भी समझ रहे हैं. किसी भी 15 में आते हैं और 15 में आके एकदम से इंजरी हो जाती है, एट द लास्ट मोमेंट आपको विड्रॉ करना पड़ता है. जेसन होल्डर से पूछें कि अपने मुल्क में वर्ल्ड कप हो रहा है, वो बेचारा अपने मुल्क में वर्ल्ड कप नहीं खेल पा रहा, तो खिलाड़ी के लिए बड़ा दर्दनाक है. और ऐसे खिलाड़ी के लिए जिसने पीएसएल में बड़ा अच्छा परफॉर्म किया और सारे लोग कह रहे हो स्पिन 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 डिसाइसिव होगी वेस्ट इंडीज़ यूएसए में, फिर उसको सेलेक्ट ना होना ज़ाहिर है फ्रस्ट्रेशन की बात है. और वो एक अच्छा प्लेयर है, उसने सीपीएल भी खेला हुआ है, तो उसके दिल को दुख हुआ होगा. उसने यकीनन अगर सिलेक्शन कमेटी को भी किया होगा, और एक दो दफ़ा से ज़्यादा किया कि वहाब रियाज ने उसको बता दिया कि नहीं जी, हम इसलिए एक ऐसा बैटर लेके जा रहे हैं जिसको स्पिन भी बॉलिंग करानी आती है, इमाद है या शादाब है, और अबरार को हमने आपके ऊपर प्रेफर किया है. फिर उसने रज़ाक को भी शायद वो किया, फिर चेयरमैन साहब को भी किया. तो फ्रस्ट्रेशन थी, करना नहीं चाहिए था. ये ऊपर से फैसले होते हैं. आगे क्या हो रहा है? कोई उनकी एनओसी की कोई बात चल रही है? अब एनओसी वाला मामला भी बहुत ही दर्दनाक है. एक प्लेयर जो आपको नेशनल ड्यूटी के लिए रिक्वायर्ड नहीं है, आपने उसे वर्ल्ड कप में नहीं रखा,
از ناٹ اے فاسٹ بولر کہ آپ اس کا ورک لوڈ مینیج کر رہے ہو. وہ انجرڈ ہو جائے گا انگلینڈ میں جا کر. وہ ایک اسپنر ہے. اگر اس کا 70,000 پاؤنڈ کا ایک کانٹریکٹ ہے, اگر اس نے 2 لیگ کھیل بھی لی تب بھی آپ اس کو جا کے کھیلیں دیں. پچھلی دفعہ وہ T20 بلاسٹ کا بہت ہی اچھا پلیئر ڈکلیئر ہوا تھا, شاید 2-3 میچوں میں پلیئر آف دی میچ بھی تھا, اچھی پرفارمنس دی. اب اس کو جانے دیں, وہ سیکھے گا. باسط بھائی, تو کیا یہ شکایت کرنے کی پنشمنٹ ہے NOC نہ ملنا؟ میرا سوچنے کا اسٹائل ڈفرینٹ ہے. میں نے آپ کو پہلے صبح والے پروگرام میں کہا تھا کرسی, جو کرسی ہے نا اس کے ساتھ آپ ایمانداری کریں. آج سے 3 سال پہلے وہاب ریاض نے رمیز بھائی کو بولا تھا, ایک میٹنگ تھی کہ ہم سینئرز کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں, تو رمیز بھائی نے انہیں انشورنس دی تھی کہ نہیں, میرے ہوتے ہوئے نہیں ہوگا ایسا. صحیح ہے. اس کے بعد آپ ٹیم میں آیا, پنجاب کی پاکستان ٹیم نہیں, پنجاب کی ٹیم میں آیا. تو وہاب کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ میرے ساتھ یہ چیز ہوئی ہے, زیادتی ہوئی ہے وہاب کے ساتھ خود, تو اس کے ہوتے ہوئے اگر اسامہ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے وہ چیز نہیں ہونی چاہیے. لیکن سب کو پتہ ہے اسامہ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اب جو بھی ہے, جب ہم لوگ کوچنگ سٹاف میں آ جاتا ہے نا ایز اے پلیئر, ہمیں شرٹ اتار دینی چاہیے, کوئی بھی ہو, چاہے وہ کلب کا لڑکا ہو, کرکٹر ہو. آپ نے اس کو ایک اچھے طریقے سے ڈیل کرنا ہے, نہ کہ آپ ایز اے پلیئر سمجھ کے اس کو ڈیل کر رہے ہو. جیسے ہمارا کلچر ہے, جیسے مینٹیلٹی ہے, اس طریقے سے بات, ایگو سائڈ پہ رکھنی, اس طریقے سے بات نہیں آپ کر سکتے اور نہ کرنی چاہیے. میرے خیال سے اگر وہاب سے ہوئی ہے, جو بھی اسٹوریاں چل رہی ہیں مجھے نہیں پتا, نہ میری بات ہوئی, ایسی چیز میں اپنا ایکسپیرینس بتا رہا ہوں, ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. پاسٹ میں ایسی چیزیں ہوئی ہیں, بہت سے لڑکوں کو پرابلم ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو میرے خیال سے اس چیز پہ غور کرنے کی چھوٹی چھوٹی آپ یہ بے قاعدگیاں جو کرتے ہیں نا, جیسے آپ کا فرحان صاحبزادہ فرحان آپ کے 3 نیشنل T20 کا بیسٹ پلیئر آف دا ٹورنامنٹ تھا, اس کو آپ نے بلا کے کبھی 5ویں پہ کبھی 7ویں پہ باہر کر دیا. اس کے علاوہ آپ نے اتنے طیب طاہر آپ اس کو لے کے آئے, اس کو 1-2 میچوں میں موقع دیا, اور آپ اس طرح کی بے قاعدگیاں کرتی ہیں, پھر وہ آپ کی ٹیم کو ہرٹ. بالکل ٹھیک ہے. فی الحال معافی کے ساتھ طیب طاہر کی بات کر رہے ہیں, اور دوسرے جو پہلے سے آلریڈی اچھا تھا, سلیکٹ تھا, اس کو سائڈ لائن کر دیا, عمر اکبل کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. فی الحال ہماری ٹرانسمیشن میں آج بس اتنا ہی. ایک جملہ جلدی سے کہوں گا, جلدی سے کہہ لیں. اسامہ کے لیے بہتری ہوئی ہے. اسامہ کے لیے بہتری ہوئی ہے, چلیں اللہ کرے اسامہ کے لیے بہتری ہو. فی الحال ہماری ٹرانسمیشن میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.